बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरा नाम ज़हीर अब्बास है। ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है कि जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है वो अपने नाज़रीन तक ज़रूर पहुँचाते हैं, गोया कि वो इंफॉर्मेशन सोसाइटी की तरफ से या मैनेजमेंट की तरफ से हो। जो चीज़ें मैनेजमेंट की तरफ से, जो चीज़ें सोसाइटी की तरफ से हमारे पास आती हैं वो तो आपको हम पहुंचाते ही हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो क्लाइंट की तरफ से आती हैं, जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, वो भी हमारा हक बनता है, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आपकी आवाज़ बने और वो चीज़ मैनेजमेंट तक भी पहुँचाएँ, सोसाइटी के जो सीनियर लोग हैं उन तक भी पहुँचाएँ। क्या क्या मुश्किलात आ रही हैं इस वक्त मेरे पास जो 3-4 कंप्लेंट्स हैं उसके ऊपर आज मैं ज़रूर रोशनी डालूँगा और वो ना सोसाइटी की मैनेजमेंट तक वो चीज़ें ज़रूर पहुंचाएंगे। सबसे बड़ा इशू जो इस वक्त आ रहा है वो ये है कि सिस्टम ऑनलाइन नहीं हो रहा। लोग जो है अपनी अक़सात कैसे जमा कराएं, क्योंकि इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी वो अक़सात के ऊपर बनाई थी कि आप अपनी अक़सात जमा कराएं। कल कला ये ना हो कि सोसाइटी एक टाइम में जो है फौरी तौर के ऊपर आपको जुर्माने लगाना शुरू कर दे तो आपके लिए मुश्किलात आती हैं। उसके बारे में बहुत लंबी चौड़ी मैसेंजर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर कमेंट्स में ये चीज़ें आई हैं कि सबसे बड़ा इशू ऑनलाइन है, ये भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद दूसरा इशू आ रहा है कि या हर तरह की रसीद आ रही हैं, हम किस के ऊपर ट्रस्ट करें। सोसाइटी की जो रसीदें हैं वो हैं कौन कौन सी, हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं हो रहा कि सोसाइटी की रसीद कौन कौन सी हैं। तीसरा, डेवलपमेंट के हवाले से देखा जाए तो गेट के ऊपर बड़े लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं जी, अभी तक गेट क्यों नहीं बना। और चौथा मेन पॉइंट कि इनको चाहिए कि अपने वर्क में स्पीड लाए। ये 4 चीज़ें मेरे माइंड में हैं, 4 चीज़ों के ऊपर हम तबसरा करेंगे और हम बनेंगे आपकी आवाज़ और आपकी बातें और आपके कमेंट्स और आपके मैसेज पहुँचाएँगे मैनेजमेंट तक वीडियो के ज़रिए, ताकि आपको भी पता हो कि हमारे लिए कोई बोलता है और हमारे लिए जो चीज़ें आ रही हैं, जो इशू आ रहे हैं वो मैनेजमेंट तक ये कंप्लेन पहुंच चुकी है। सबसे बड़ा सबसे इशू जो इस वक्त है, जैसे कि मैंने पहले बताया कि ऑनलाइन चीज़ें नहीं हो रही। हमने बारहा आपके मैसेंजर, आपकी कॉल्स और जो हमारे ज़राए हैं उन तक पहुँचाई हैं कि इसको फटाफट जो है जितनी जल्दी मुमकिन हो सकता है इनको पोर्टल के ऊपर डालें, क्योंकि ओपन फाइल तो वेरिफिकेशन हो रही है, लेकिन जब फाइल बनकर आती है उस वक्त नॉट फाउंड आता है तो बड़े लोग परेशान हो जाते हैं कि यार ये क्या, यहाँ पे तो मेरा डेटा आना चाहिए। क्योंकि इसके साथ जो हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं दूसरे वाले, उनकी सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं। वहाँ पे लोग 100% सेटिस्फाइड होते हैं कि हम ऑनलाइन भी हो चुके हैं, क्योंकि आजकल मोबाइल का ज़माना है, फिंगर टिप्स के ऊपर हर चीज़ जो है वो उठा ली जाती है। तो मैनेजमेंट से गुजारिश है जी, सबसे मेन जो इशू है इनका कि अपनी जो हमारी जो बुकिंग हो रही है, जो लेटर बन रहे हैं, जो इंस्टॉलमेंट आ रही हैं, उनको ऑनलाइन किया जाए। सबसे मेन इशू ये है, इसके ऊपर प्रॉपर जो है एक आप वर्किंग कराएं और अपनी कोई टीम बनाएं। और दूसरा इशू ये है कि बहुत लोगों के मैसेज हैं कि जनाब जब हम हेल्पलाइन पे कॉल करते हैं हमारी कोई कॉल रिसीव नहीं करता, अगर कर लेता है तो वो जनाब क्या करते हैं कि हमसे नंबर तो ले लेते हैं लेकिन दोबारा हमें रिप्लाई बिल्कुल भी नहीं करते कि आपका पेमेंट आई है नहीं आई है, लेजर हुआ है अपडेट या लेजर अपडेट नहीं हुआ। मैनेजमेंट से गुजारिश है जी आप इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दें, क्योंकि इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी और वो मैनेजमेंट तक यकीनन पहुंची थी और उसके बारे में कोई ख़ास एक्शन नहीं हुआ था। आज फिर हम एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मैं अपने नाजरीन की तरफ से या अपनी टीम की तरफ से आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चीज़ को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर ऑनलाइन नहीं हो रहा और मैनुअल भी चल रहा है तो कम अज़ कम जो वहाँ पे स्टाफ बैठा है वो हमारे जो नाजरीन होते हैं, जो हमारे क्लाइंट हैं, बेसिक क्लाइंट किंगडम वैली के नहीं हैं, वो सब के हैं, हम सारे उसके मेंबर हैं, उनको एक अच्छा रिस्पांस ज़रूर दिया करें। और ये बहुत ज़्यादा लोगों की कंप्लेंट्स है, नंबर ले लेते हैं, कहते हैं आपको कॉल बैक करते हैं, मुड़ के फ़ोन ही नहीं उठाते। इसके ऊपर भी देखें जी, मैनेजमेंट से गुजारिश इसके ऊपर देखें। तीसरा एक है कि हम अब 3-4 बैंकों में एक खिचड़ी सी मची हुई है,
کوئی الائڈ کہہ رہا ہے، کوئی دبئی اسلامک کہہ رہا ہے، کوئی بینک الحبیب کہہ رہا ہے۔ اب ہمارے پاس جو رسیدیں ہیں یقیناً وہ الائڈ بینک کی ہیں، میں نے یہ کل جمع کرائی ہیں۔ ایک ہمارے دوست ہے جو ملک سے باہر ہوتے ہیں، یہ ایک سمپل سا پیپر ہے جی، اس کی ہم نے فوٹو کاپیاں کرائی ہیں، جو ان کا لیجر ہے اب اسی طریقے سے ہم لوگوں نے بھی کرانا ہے۔ اس کے اوپر کنگڈم ویلی کے الائڈ بینک کی پوری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، کلائنٹ کا فائل نمبر، ان کا نام، ان کا والد کا نام، آئی ڈی کارڈ نمبر، کتنے مرلے کا ہے یا اور کتنی اماؤنٹ ہم نے جمع کرائی ہے، کس ڈیٹ کو کرائی ہے، تو یہ سارا اس طرح کا لیجر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ اور یہ پنڈی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد میں تو ہو رہے ہیں، لیکن جو ہمارے علاقے ہیں کوئٹہ، بلوچستان، ذوب، ڈی آئی خان، توسا، ڈی جی خان، وہاں پشاور، وہاں پہ وہ کہتے ہیں جی کوئی یہ ابھی سسٹم انہوں نے اپڈیٹ نہیں کیا، ڈائریکٹ بینک میں تو جمع ہو جاتی ہے، لیکن وہ اقساط جو ہونی چاہیے کہ کس کی مد میں ہوئی ہیں، کس رجسٹریشن نمبر کی مد میں ہوئی ہیں، وہ ابھی تک نہیں ہو رہی۔ اس بارے میں بھی کافی لوگوں کے تحفظات ہیں، اب وہ بھی مینجمنٹ کی گزارش ہے کہ آپ ضرور اس کے اوپر دیکھیں، کیونکہ لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں۔ اور جب ہمارے سے رابطہ کرتے ہیں تو کسی نہ تو بولنا ہے کہ ہم ان کی آواز بن کے آپ تک یہ چیزیں پہنچاتے ہیں۔ آپ پلیز اس چیز کو جتنی جلدی پاسبل ہوتا ہے اس کو یہ ٹھیک کریں تاکہ لوگوں کی پریشانی کم سے کم ختم ہو۔ اس کے بعد ان کا ایک اور کویسچن ہے جی، بہت زیادہ یہ بھی کویسچن ہے جی، کام کی سپیڈ جو ہے وہ نہیں ہے، بس جو 2 روڈز 3 روڈز بنائی تھیں وہی بنی ہوئی ہیں۔ اس چیز کے میں تھوڑا سا اختلاف کروں گا، کیونکہ کام کی سپیڈ ٹھیک ہے جس حساب سے وہ چل رہے ہیں۔ انہوں نے شروع میں جو رائٹ سائڈ کے اوپر ہے نیا پاکستان والا رقبہ، جو پہاڑیاں تھی ساری کٹنگ کر کے کافی اچھا کام کیا ہے۔ اس کے بعد جہاں پہ ان کا ڈیرا ہے وہاں پہ بھی اتنی بڑی پہاڑی تھی، اس کو کاٹا ہے، ایک گھر تو نہیں بنا رہے، ایک سوسائٹی بنا رہے ہیں، اور اس کو ڈیفینیٹلی ٹائم لگے گا، اور وہاں پہ بھی کافی زیادہ کام ہو رہا ہے۔ پھر جو انہوں نے رقبہ آگے لیفٹ سائڈ کے اوپر جہاں پہ بہت بڑی پہاڑی ہے، وہاں کے اوپر بھی اگر آپ جائیں تو وہ زمین انہوں نے کافی زیادہ لیول کر رہی ہے، وہاں کے اوپر بھی کافی کام ہو رہا ہے۔ سپیڈ ضرور کم ہے لیکن سلو چلتے چلتے انشاءاللہ منزل تک پہنچیں گے۔ ابھی تو اس کو 7-8 ماہ ہوئے ہیں، مزید اس کے بارے میں نئی چیزیں آئیں گی، اور نئی کٹنگ اور نئے کنٹریکٹر بھی آئیں گے اور کام میں سپیڈ لائے گا، لیکن تھوڑا سا ضرور ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ کسی بھی سوسائٹی کو یہ نہیں ہے کہ بالکل ڈیڈ پڑی ہے، وہاں پہ جائیں تو کوئی مشینری کام نہیں کر رہی۔ جیسے ابھی میرے کل پرسوں دوست نے ایک وہ کیا تھا ٹیکس کہ وہاں پہ 4 بندے ہیں اور 4 بندوں سے زیادہ لوگ نہیں ہیں۔ اتنا بڑا بھی کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا کہ 4 بندے ہوں۔ آپ جب جائیں گے اور پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں پہ کافی زیادہ لیبر کام کر رہی ہے، الیکٹریسٹی والے اپنا کر رہے ہیں، پلمبنگ والا اپنا کر رہے ہیں، گھروں والے اپنا کر رہے ہیں، کٹنگ والے اپنے کر رہے ہیں، مالی اپنے کر رہے ہیں۔ جو بھی کام سوسائٹی کے متعلقہ ہوتا ہے وہاں پہ ضرور ہو رہا ہے، لیکن واقعی ایک چیز مانتے ہیں کہ تھوڑا سلو ہے، انشاءاللہ سوسائٹی اس کو بڑھائے گی۔ اور ایک بہت بڑا کویسچن ہے کہ اتنی بڑی سوسائٹی بنا رہے ہیں جی، اتنی بڑی ویلی بنا رہے ہیں، ابھی تک گیٹ کا ہی فائنل نہیں ہوا کہ گیٹ جو ہوتی ہے وہ اٹریکشن ہوتی ہے کسی بھی انٹرنس کے لیے، وہ ابھی تک نہیں بنا ہے۔ تو مینجمنٹ جتنے بھی ہمارے سینئر لوگ ہیں یا مجھے سنتے ہیں یا آپ تک یہ میسج پہنچتے ہیں تو پلیز آپ کا جو گیٹ کا کام ہے اس کو بھی جتنی جلدی پاسبل ہو سکتا ہے وہ بھی شروع کریں جی۔ یقیناً آپ نے کچھ چیزیں سوچی ہوں گی اور اس کے بارے میں آپ اس کے اوپر ورکنگ بھی کر رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے لیکن لوگوں کو نہیں پتہ۔ آپ اپنی کوئی ایک ترجمان کے ذریعے یا اپنا کوئی ایک میسیج یا اپنا کوئی نہ کوئی لیٹر آپ ضرور نکالا کریں تاکہ لوگ مطمئن ہو جائیں کہ سوسائٹی بھی ان چیزوں کو اپنے جو ہے اس کو اپنے اس میں لیتی ہے اور اس کے اوپر انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے اور وہ اس کے اوپر اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ 3-4 چیزیں جی تھیں جو ہمارے اینڈ پہ، جو ہماری کمپلینس، لوگوں کی کمپلین جو ہمارے تک میسیج آ رہے تھے، تو میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو مینجمنٹ تک پہنچانا، اور یہ فرض ہے کہ وہ اس کے اوپر اپنا کام کریں اور دیکھیں کہ کہاں پہ ایشوز آ رہے ہیں، کیونکہ 7-8 ماہ ہو چکے ہیں، کافی ٹائم ہو چکا ہے، اور اس وقت تک تو کافی چیزیں مینیج ہو جانی چاہیے تھیں لیکن نہیں ہو رہی۔ ورکنگ ہو رہی ہے تو ورکنگ کو تھوڑا سپیڈلی کریں تاکہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ پریشان نہ ہوں۔ انشاءاللہ اس حوالے سے کوئی بھی آپ کو اوپینین چاہیے ہوتی ہے یا اپنی سجیشن دینا چاہتے ہیں، بیسک ہمارے واٹس ایپ نمبر ہوتے ہیں، آپ ہم سے پوچھ لیا کریں یا ہمیں وہاں پہ میسج کیا کریں، ہم آپ کو رپلائی کر دیا کریں گے۔ یہ کمنٹس جب آپ لوگ کرتے ہیں تو ہمارے کئی جونیئر صاحب بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ بھی ہوتے ہیں، اور بعض دفعہ ایسی کوئی چیز ہوتی ہے جو اتھینٹک آپ کے کویسچن ہو جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تو وہ آپ جو واٹس ایپ نمبر دیا ہوتا ہے وہ ایک سینئر لوگوں کا ہوتا ہے، میرا اپنا بھی ہوتا ہے، میرے بھائی کا، یا اور جو ہمارے سیل کے لوگ ہیں ان کے ہوتے ہیں، تو ان سے آپ رابطہ کیا کریں۔ آپ نے خوش، مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔